अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट आए हुए हैं, जहां पर हमारी एक इंट्रा कोर्ट अपील और एक पटिशन फाइल हो रही है फॉरेन फंडिंग केस से मुतालिक, अल मशहूर फॉरेन फंडिंग केस जिसको भेंट भेंट के दही बना दिया गया है। हम एक दफ़ा फिर ये कहना चाहते हैं कि इससे तो अच्छी कोई बात ही नहीं हो सकती कि मुल्क में जो सियासी पार्टियां हैं, ख़ास तौर पे जो बड़ी सियासी पार्टियां हैं जो हुकूमतें बनाती हैं, इनके कैसे पैसे इकट्ठे किए जाते हैं, कौन पैसे देता है, इसकी मुकम्मल तहकीकात होनी चाहिए। हम पूरी तरीके से इस बात को सपोर्ट करते हैं, बल्कि ये हमारा मुतालबा भी है। और इसी सिलसिले में सुप्रीम कोर्ट ने 2018 में एक फ़ैसला किया और उस फैसले के अंदर ये कहा गया कि तमाम पार्टियों की फ़ंड्स की तहकीकात कराई जाएँ, स्क्रूटनी कमेटीज़ बनाई जाएँ, और वो स्क्रूटनी कमेटी जो हैं वो फेयरली, जस्टली, ट्रांसपेरेंटली एंड विदाउट डिस्क्रिमिनेशन, यानी शफाफ तरीके से, मुनसिफाना तरीके से, बग़ैर किसी के तफरीक किए हुए तहकीकात करें और उसके बाद उसके मुताबिक फ़ैसले करें। लेकिन हम देख रहे हैं कि उसके बाद से हुआ ये है कि इलेक्शन कमीशन ने जो स्क्रूटनी कमेटी बनाई तहरीक इंसाफ के अकाउंट्स की, वो तो पूरी बन भी गई, उसके ऊपर मीडिया ट्रायल भी शुरू है। अभी मैं उसकी भी बात करता हूँ कि मीडिया ट्रायल हो क्या रहा है, और अब डे टू डे हियरिंग भी उसकी शुरू हो चुकी है। लेकिन हमें कोई नामो निशान नहीं नज़र आ रहा मुस्लिम लीग नून के अकाउंट्स की जो स्क्रूटनी कमेटी थी उसकी रिपोर्ट कहाँ है। हमें कहीं पे ये नहीं नज़र आ रहा कि पीपल्स पार्टी की जो बनी थी स्क्रूटनी कमेटी, उसके इस वक्त सूरत हाल क्या है। इसलिए ये कानून का तकाजा है, आइन का तकाजा है, जमहूरियत का तकाजा है कि सिर्फ ना सिर्फ इंसाफ होना चाहिए बल्कि इंसाफ होता हुआ नज़र आना चाहिए। और इस वक्त ना इंसाफ हमें नज़र आ रहा है, ना होता हुआ नज़र आ रहा है। तो ये इसीलिए ये अपील फाइल की जा रही है। केस कुछ और होता है, उसमें ऑनरेबल जज साहब जो हैं, जो प्रेयर में जो मांगा भी नहीं गया होता वो उसके भी बढ़ के फैसले कर देते हैं। तो एक तो ये चीज़ बड़ी आज बताना ज़रूरी थी। तहरीक इंसाफ वो वाहिद सियासी पार्टी है, वाहिद बड़ी सियासी पार्टी है जो इंतहाई शफाफ तरीके से एक आम पाकिस्तानी से, वो जो पाकिस्तान में रहते हैं और वो जो पाकिस्तान के बाहर रहते हैं, पाकिस्तानियों से, आम शहरियों से पैसा इकट्ठा करके अपना सियासी पार्टी चलाती है। और इसीलिए अगर आप देखें कि इतने इतने बड़े बड़े दस्तावेजात हमने जमा कराए हैं, तमाम तफसील, कुछ 40,000 से ज़्यादा कागज़ उसके अंदर हमने जमा कराए हैं। आप ज़रा इलेक्शन कमीशन से मंगवा के तो देखें कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने अपने अकाउंट्स क्या जमा कराए हैं, हालांकि पैसा उनके पास हमसे भी ज़्यादा है। तो ये जो इस वक्त गैर शफाफ काम हो रहा है, इसके ख़िलाफ़ हम आज यहाँ पर आए थे और उम्मीद है कि फ़ैसला जो होगा, जैसा कि सुप्रीम कोर्ट की वाज़ेह हिदायत है, सुप्रीम कोर्ट की हिदायत के मुताबिक एक मुनसिफाना और शफाफ तरीके से ये अमल को आगे बढ़ाया जाएगा। और मैं आखिर में फिर एक दफ़ा कहूँ कि हम इसको वेलकम करते हैं। दूसरी चीज़ जिसकी मैं बात करना चाहता हूँ, आज सुबह सुना है कि मिफ्ता इस्माइल साहब ने बड़ा गिला किया है कि मईशत के तो बड़े बुरे हालात हैं, लेकिन असद उमर कह रहे हैं कि मईशत अच्छी है। उन्होंने कहा रिकॉर्ड खसारा हो गया, और इस रिकॉर्ड खसारे के बावजूद वो कैसे कह रहे हैं असद उमर की मईशत की हाल अच्छी है। तो मिफ्ता, अगर अभी से आपकी कांपें टांगना शुरू हो गई हैं तो इसलिए तो हम आपको आसान हल बता रहे हैं। ये आपके बस की बात नहीं है, ये ना है लोगों का, ये एक गैर फितरी इम्पोर्टेड हुकूमत के बस की बात नहीं है कि पाकिस्तान की मईशत को चलाएं। सिर्फ याद दहानी के लिए, तारीख के रिकॉर्ड के लिए एक दफ़ा ये ज़रूर मैं बता दूंगा कि जिसको तारीखी खसारा कह रहे हैं मिफ्ता, आखिरी माह जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत के बैरूनी खसारे के स्टेट बैंक ने रिकॉर्ड शाया किए हैं, उसके मुताबिक $500 मिलियन का बैरूनी खसारा था। अल्हम्दुलिल्लाह जो पहला महीना मेरा वज़ीर ख़जाना था, उससे पहले आखिरी महीना जो हमें मिला था उसमें $2.1 अरब का खसारा था, यानी कि 4 गुना ज़्यादा खसारा हमें मिला था जो बनिस्बत इस वक्त जो उनको मिला है। और इस वक्त बैरूनी ज़खायर पाकिस्तान के तहरीक इंसाफ की हुकूमत आने से आज से 1 माह पहले तक, तकरीबन 1.25 माह पहले तक, जब तक अदम एतमाद की तहरीक नहीं आई थी, पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर में 2 गुना से ज़्यादा इजाफा हुआ था। मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में ज़खायर में तेज़ी से कमी आ रही थी। यहाँ रिकॉर्ड लेवल के ऊपर हमारे ज़र मुबादला के ज़खायर थे। 8 मार्च को ये इम्पोर्टेड जो पोजीशन है, हुकूमत जो है वो
تحریک جمع کراتے ہیں اور ذرا سن لیں یہ پاکستان کی عوام کہ یہ کتنا بڑا قومی نقصان ہو رہا ہے شروع ہو گیا اور اس کے بعد صرف 4 ہفتے کے لیے صرف 4 ہفتے میں ہمارے زر مبادلہ کے ذخائر جو ہیں $5 ارب سے زیادہ کی کمی واقع ہوتی ہے. یعنی جو تنکا جمع کر کے ذخائر میں ہم نے اضافہ کیا تھا 2 گنا سے زیادہ ذخائر بڑھے تھے تحریک انصاف کی حکومت کے اندر. جس طریقے سے ہم نے ایکسپورٹ کے اندر برآمدات کے اندر ریکارڈ اضافہ ہو رہا تھا, جس طریقے سے تبدیلات زر جو باہر سے پاکستانی بچاتے اس کے اندر ریکارڈ اضافہ ہو رہا تھا, جس طریقے سے ریکارڈ فصلیں ہو رہی تھی ہماری زراعت کے اندر, جس طریقے سے بڑی صنعتوں کے اندر اضافہ ہو رہا تھا, ان تمام چیزوں سے 2 گنا سے زیادہ کا اضافہ ہوا ہمارے زر مبادلہ کے ذخائر میں. اور یہ تنکا جوڑ کے صبح سے رات تک محنت کر کے جو کام کیا گیا تھا, صرف 4 ہفتے کے اندر تحریک عدم اعتماد جمع ہونے کے بعد 1/4 پاکستان کے ریزرو جو ہیں وہ خالی ہو چکے تھے. کسی صورت میں یہ قوم نہیں کر سکتی کہ یہ ایک امپورٹڈ حکومت جس میں ہر روز صبح اور شام اور دوپہر کوئی یہ تحادی اٹھتا ہے, وہ بولتا ہے یہ نامنظور اور وہ نامنظور, یہ حکومت نہیں چل سکتی. آپ نے دیکھ لیا ہے کہ چند ہفتوں کے اندر جو پاکستان کی معیشت کو شدید نقصان پہنچا ہے. اس لیے ایک دفعہ پھر ہم یہ کہیں گے کہ اگر آپ واقعی جمہوریت میں یقین رکھتے ہیں, اگر آپ واقعی پاکستان کے عوام کی طاقت میں یقین رکھتے ہیں, تو آئیں عوام کے پاس چلتے ہیں, پاکستان کے عوام کو فیصلہ کریں. بہت بہت سر 2 مختلف پٹیشن فائل ہو رہی ہیں. ایک انٹرا کورٹ اپیل ہے جو جسٹس کیانی کا فیصلہ آیا تھا, اور اس کے اندر جیسے میں نے کہا کہ وہ ہیئرنگ کسی اور چیز کی ہو رہی تھی اور انہوں نے اس سے آگے بڑھ کر ایک فیصلہ سنا دیا, اور انہوں نے کہا کہ ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کریں اور 30 دن کے اندر فیصلہ کریں. یہ تو پریئر کا بھی حصہ نہیں تھا, اور جیسے میں نے کہا کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے تو ابھی تو اسکروٹنی کمیٹی کے ریکارڈ نہیں آئے. تو ایک تو یہ ہماری انٹر کورٹ اپیل اس کے اوپر فائل کی جا رہی ہے جی. دوسری ایک ڈسکرمنیشن کی پٹیشن ہے, اور یہ معذرت کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ الیکشن کمیشن صرف اس فورن فنڈنگ کیس نہیں, تقریباً جس لحاظ سے بھی اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو نظر آتا ہے کہ اس وقت ہمارا الیکشن کمیشن جو ہے وہ ایک متعصب الیکشن کمیشن نظر آتا ہے, اور ہمیں نہیں نظر آتا اور پاکستان کے عوام کو نہیں نظر آتا کہ یہ الیکشن کمیشن ایک غیر جانبدار الیکشن کمیشن ہے جس کے تحت الیکشن کروائے جائیں تو اس پہ پاکستان کے لوگوں کو اعتماد ہو. سر یہ بھی آ رہی ہے, عمران خان صاحب بھی اس وقت شیرین مزاری صاحب ابھی کہتے تھے کہ بہت غیر جانبدار چیف الیکشن کمیشن کی تعیناتی کی گئی ہے, اب آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک متاثر الیکشن کمیشن ہے, یہ سے آگے سر یہ جو ہے جس طریقے جب وہ ویڈیوز ہیں جس وقت اپوائنٹمنٹ کی گئی تھی, اور اگر کسی کو شک تھا کہ عمران خان اس وقت سچ بول رہے ہیں تو اب تو شک ختم ہو جانا چاہیے. عام طور پہ تو اپنے بندے لگائے جاتے ہیں جو آپ کے لیے کام کریں, اور اسی طریقے سے پاکستان کے اداروں کو تباہ کیا گیا ہے کہ اپنے بندے لگا کے ہم نے اداروں کی جڑیں کاٹ دی. عمران خان نہیں چاہتا تھا کہ ان کا کوئی اپنا بندہ ہو, وہ چاہتے تھے کہ ایک غیر جانبدار الیکشن کمیشن ہو, ایک غیر جانبدار چیف الیکشن کمشنر ہو. اس لیے انہوں نے تعیناتی کی تھی, انہوں نے کوئی اپنی پارٹی کی باعث دیکھ کے نہیں کی تھی. لیکن اس کے بعد متواتر جو فیصلے ہمیں دیکھنے میں نظر آتے رہے, جس طریقے کا رویہ ہمیں دیکھنے میں نظر آتا رہا, جس کا بھی میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا, اس سے ہم اس نتیجے پہ پہنچے کہ یہ الیکشن کمیشن اب ایک غیر جانبدار الیکشن کمیشن نہیں رہا. سر ایسا کیوں ہے کہ گورنمنٹ جانے کے بعد ہی سارے ادارے متنازع ہوتے چلے جا رہے ہیں؟ جیسے سپریم کورٹ پر بھی آپ دیکھیں, آپ نے سوشل میڈیا ٹرولرز کی جانب سے حضرت سرائی کی جا رہی ہے, اب الیکشن کمیشن کے خلاف بھی اس طرح کی باتیں سامنے آ رہی ہیں. تو آپ کو نہیں لگتا یہ ادارے ہمارے ہیں, یہ گورنمنٹس تو آتی جاتی رہتی ہیں, اس طرح کا اگر ہم موڈ بنائیں گے اپنی عوام کا اپنے اداروں کے حوالے سے تو کیسے چلے گا؟ کیسے اعتماد کریں گے لوگ اپنے اداروں پر؟ پہلی بات تو یہ کہ یہ جو الیکشن کمیشن کے بارے میں ہم اعتراضات اٹھا رہے, یہ کوئی پچھلے ایک ہفتے کی پیداوار نہیں ہے. یہ اعتراضات آپ ہم سے پچھلے کئی ماہ سے سنتے رہے ہیں. جس وقت حکومت تھی اس وقت بھی یہی آپ اعتراضات سنتے رہے ہیں, اور چاہے وہ فورن فنڈنگ کیس ہو, اس کے اندر بھی آپ کو پہلے بتایا کہ کس طریقے سے نہ صرف عوامی لیول کے اوپر بلکہ کورٹس کے اندر بھی ہم اس بات کو اٹھاتے رہے ہیں, الیکشن کمیشن کے اندر بھی اس بات کو اٹھاتے رہے ہیں. جہاں تک سپریم کورٹ کا تعلق ہے, سپریم کورٹ کا بڑی عزت ہے. ہم نے تو آج تک نہ کوئٹہ بینچ بنا کر سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو ہٹانے کی کوئی سازش کی, نہ ہم نے غنڈے بھیج کر سپریم کورٹ کے اوپر حملہ کرایا. ہم تو جو سپریم کورٹ کے عدلیہ کے فیصلے ہوتے ہیں ان کو منوان قبول کرتے ہیں, لیکن یہ آئین کا حصہ ہے کہ اگر کوئی فیصلہ کیا جائے
جس کے اوپر آپ کے خیال میں تنقید بنتی ہے، آپ کے خیال میں اس سے آپ اتفاق نہیں کرتے، تو یہ میرا آئینی حق ہے. اس سے ادارے کمزور نہیں ہوتے. آخر کار جو فیصلے کر رہے ہیں وہ فیصلے جو ہیں وہ عوام کے سامنے جا رہے ہیں، اور عوام یہ حق رکھتے ہیں کہ وہ اپنی رائے کا اظہار کر سکیں. جو سوال اس وقت عمران خان صاحب نے پچھلے جلسے کے اندر چیئرمین پی ٹی آئی نے پوچھا تھا، میرے خیال میں وہ سوال جو ہے وہ تقریباً تمام پاکستانی کے ذہن میں ہے. کیا آپ کے ذہن میں یہ سوال نہیں اٹھا تھا کہ لوگ 20-20 سال غریب جو ہے وہ ایڑیاں رگڑتا رہتا ہے اور اس کو انصاف نہیں ملتا، اور طاقتور کے لیے رات کے 12 بجے کورٹ کھل جاتا ہے؟ سوال تو بنتا ہے. سوال پوچھنے سے اتنی پریشانی تو نہیں ہونی چاہیے. بہت بہت شکریہ جی. تھینک یو. سہیل صاحب ایک منٹ